लड़की का बाप आया और अपनी पगड़ी निकाल कर लड़के की माँ के कदमों में रखकर बोला, खाला जिसकी बच्ची जवान होती है, हाय हाय, खाला जिसकी बच्ची जवान होती है किस मुसीबत में जान होती है। बूढ़े माँ बाप के कलीजे पर एक भारी चट्टान होती है, बहनें घर में जवान बैठी हैं, भाई चुप है कि कह नहीं सकता, माँ तो घुल घुल के खुद ही मरती है, बाप बेटी को सह नहीं सकता, जी में आता है अपनी बच्ची को अपने हाथों से खुद ही दफना दे। लाल जोड़े तो दे नहीं सकते, लाल चादर में क्यों न कफना दे। ये भी दुल्हन है, घर चल जाती है, मौत मुफलिस को क्या सुहाती है, ये सुहागन है, इसको खांदा दो, हमने खूने जिगर से पाला है, इसकी तुरबत पे ये भी लिख देना ज़रपरस्तों ने मारा। सुलेमान खतीब को एक दक्कनी शायर के तौर पर दुनिया भर में मकबूलियत हासिल है। खतीब की आलमी शोहरत की असल वजह उनकी ज़राफ़त भरी शायरी है। खतीब ने तंज़ो मिज़ाह के पैराए से तल्ख़ हकीकतों का जमकर पर्दाफाश किया। उनके नज़दीक शायरी का मकसद समाज और मुआशरे की इस्लाह था, इसलिए उन्होंने अपने कलम से मुस्लिह का किरदार अदा किया। वो एक ऐसा मुआशरा, ऐसा समाज देखना चाहते थे जहाँ जुल्म न हो, नाइंसाफ़ी न हो, कमज़ोरों को भी उनका हक मिले, औरतों को उनके हुकूक मिले, बहू बेटियों के साथ ज़ियादती न हो, तमाम इंसानों को बावकार तरीके से रोटी, कपड़ा और मकान मैसर हो। उन्होंने अपनी शायरी में तमाम शोबे हयात, मजहब, सियासत, मईशत, सकाफत, रिवायत तमाम का अहाता किया। उनकी शायरी को हम इसलिए अहमियत देते हैं कि उन्होंने पैगाम दिया और वो पैगाम आज भी बाकी है। ऐसा नहीं है कि 50 साल पहले उन्होंने ये बात कही और 50 साल के बाद ये बात बेकार हो गई, रायगां हो गई, क्योंकि उसमें समाज में इतना सुधार आ गया कि अब ये बातें माजी की बातें हो गई। ऐसा नहीं है, आज भी जहेज का मसला है, आज भी लड़कियां जलाई जा रही हैं, लड़कियों पे, बहुओं पे जुल्म हो रहा है, आज भी लड़के बेरारो हैं, उनमें अखलाकी गिरावट आ चुकी है। उसी तरह सियासी लीडर भी जो अपना खेल खेलते हैं, मासूम आवाम को गलत तरीके से उनसे फ़ायदा उठाते हैं, गुमराह करते हैं मासूम आवाम को। ये सब चीज़ें जो उन्होंने अपने ज़माने में कही वो सब की सब दुरुस्त हैं आज भी इस ज़माने में। तो सुलेमान खतीब की शायरी वो शायरी है जो इतने बरसों पहले शुरू हुई, लेकिन आज भी उनके बाद भी उसकी अहमियत, उसकी इफादियत बाकी है समाज में, हमारी सोसाइटी में, और ऐसे कलाम की ज़रूरत भी है। और अहम बात मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि आज निसाब में हाई स्कूल से लेकर PUC की जमातों में 12th, 11th, 12th और डिग्री के क्लासेस में सुलेमान खतीब की नज़मों को शामिल किया गया है। क़ारी जब सुलेमान खतीब के कलाम को पढ़ना या सुनना शुरू करता है तो हंसता और मुस्कुराता है, लेकिन जब कलाम अपने मेराज पर पहुंचता है तो क़ारी खुद वहां से बन जाता है और आलम तफक्कुर में खो जाता है। उनका ये मखसूस अंदाज उन्हें माजी के दक्कनी शोरा से मुनफरिद बनाता है। खतीब के कलाम का हर एक शेर तवातुर के साथ अपने असल पैगाम की जानिब जाता है। और इनके यहाँ जो अलमिया और तरबिया, अलमिया उसको कहते हैं जो गम की बात होती है, रंज की बात होती है, और तरबिया उसको कहते हैं कि जो एकदम खुशी की बात होती है। तो खतीब का एक कमाल है कि दक्कनी बहुत सारे पहले के शायरों के मुकाबले में सुलेमान खतीब साहब ने इस रंजीदा पहलू को भी, इस गमगीन पहलू को भी अपने ख़ास ढंग से उसको पेश करते हुए आखिर में तरबिया अंदाज इख्तियार करते हैं, यानी हंसी का अंदाज इख्तियार करते हैं कि ताकि ये तंज के तीर के साथ साथ मिजाह की चाशनी भी इनके लहजे में शामिल होकर के लोगों में बैलेंस तरीके से बात को पहुंचाया जाए। और खतीब साहब का ये अंदाज था कि पहले कभी हंसाते फिर उसके बाद आखिर में रुलाते, या पहले कभी रुलाते फिर आखिर में हंसाते। तो ये जो अलमिया और तरबिया और अलमिया का अंदाज है, ये शायद किसी और दक्कनी शायर में हमको देखने को नहीं मिला। सुलेमान खतीब ने अपनी जुबान में दक्कनी के कई तशबीहात, ज़रबुल मिसल और मुहावरों का बड़ी खूबसूरती के साथ इस्तेमाल किया है। उनके कलाम में शूखी, रंगीनी और जुबान का चटखारा मिलता है। सुलेमान खतीब की शायरी की एक और ख़ास बात यह है कि इसमें
مکالماتی انداز اپنایا گیا ہے۔ ان کی شاعری میں نغمگی بھی ملتی ہے۔ سلیمان خطیب کی مشاعروں میں شرکت کو کامیابی کی ضمانت مانا جاتا تھا۔ سلیمان خطیب کا کلام پڑھنے کا انداز بڑا ہی ڈرامائی تھا۔ دیکھیے، آپ نے کہا ہے کہ ان کا پڑھنے کا انداز کس طرح ہوتا تھا، بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے۔ اچھا، وہ بدلتا رہتا تھا۔ ایک مشاعرے میں انہوں نے کہیں ایک انداز سے سنایا تو اس کو دوسری طرح سے ڈراماٹائز کر دیتے تھے، ڈیپینڈس اپان دی آڈینس کا ریسپانس۔ تو کہیں جاتے تھے، مطلب یہ ہے کہ وہ سنا اس پہلے کہتے بولو خالہ، کھینچتے تھے، کبھی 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 نہیں کھینچتے تھے، بولو خازہ، بولو خالہ مزاج کیسے ہیں، کتنے برسوں کے بعد آئی ہو۔ لہجہ ہوتا تھا، میں بالکل زیرو کر رہا ہوں، ان کی نقل نہیں کر سکتا، پھر بھی میں کوشش کروں، کیونکہ اب یادداشت کی وجہ بھی ہے کہ یہ اس طرح کا بولو خالہ مزاج بولنے کے انداز میں ہمیشہ تبدیلی آتی تھی۔ آج یہاں ایک انداز سے کہہ رہے ہیں، میں نے آبزرو کیا کہ دوسرے کا الگ انداز سے کہہ رہے ہیں، تیسرے کا کسی اور انداز سے کہہ رہے ہیں۔ تو یہ سارے کا سارا ڈراماٹائزیشن جو ہوتا تھا، اور وہ جتنا آڈینس زیادہ ہوتے تھے، میں دیکھتا تھا کہ اتنا ہی ڈوب کے سناتے تھے، اتنا ہی ڈراماٹائزیشن اس کا ہوا کرتا تھا۔ میں نے محسوس کیا ہے، کیونکہ میں ان کے لیے تو میں اٹینڈ کرتا تھا، مشاعرے بھاگ بھاگ کے جاتا تھا، سنتا تھا۔ تو لہجہ اور اس کا پرونانسیشن، دکنی کا پرونانسیشن بہت مشکل ہے۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایسا ہے، اور وہ بہت ہی مشکل پرونانسیشن ہوتا ہے۔ تو وہ پرونانسیشن بھی وہی کر سکتے تھے، لہجے کو وہی کر سکتے تھے، ڈراماٹائزیشن بھی انہی پہ ہے، وہی اس کے آخر ہیں، سمجھو۔ اس کے بعد اور کوئی اس انداز میں سنانے والا ہے بہت سارے۔ آج بھی مزاحیہ شاعری ہوتی ہے، دکنی زبان بولی جاتی ہے، لیکن خالص دکنی لہجے میں اگر کسی نے شاعری کی ہے، سنایا ہے، تو سلیمان خطیب ہیں۔ وہی اس کے موجد تھے، وہی اس کے مؤخر تھے، وہی آخر تھا۔ بولو خالہ مزاج کیسے ہیں، کتنے برسوں کے بعد آئی ہو، مسی ہونٹوں پہ آنکھ میں کاجل، جیسے پیغام کوئی لائی ہو۔ لڑکی کی ماں بولی، میرے چھورے کو چھوری ہونا ہے، میرا چھورا تو پکا سونا ہے، تمہیں دل میں ذرا نہ کو سوچو، ہاتھ آیا سو ہیرا کھونا ہے۔ چار لوگاں میں اس کی ابرو ہے، جیسے کیوڑے کے بن میں خوشبو ہے۔ چار لوگاں میں اس کی ابرو ہے، جیسے کیوڑے کے بن میں خوشبو ہے۔ کھلے دل کی ہوں، سب بتاتی ہوں، کھلا مکلاچ میں سناتی ہوں۔ چھورا ترپٹ ہے، چھورا ترچھا ہے، اور للہ ہے، سیدھی آنکھی میں اس کی پھلا ہے، منہ پہ چیچک کے خالی داغاں ہے، رنگ ڈامبر سے جرہ کھلا ہے، رنگ ڈامبر سے جرہ کھلا ہے، ناک نقشے کا کتنا اچھا ہے، میرا بچہ تو بور بچہ ہے۔ اس کے دادا بھی سوپو بھاری تھے، یوں تو کمزات کے مداری تھے، کون اولے جھاڑا کی سیندی پیتے تھے، کیا سلیقے کا جینا جیتے تھے۔ پی کو نکلے تو جھاڑ دیتے تھے، بابا دادا کو گاڑ دیتے تھے، اچھے اچھے شریف لوگاں کے جڑ سے پنجے اکھاڑ دیتے تھے، بھائی کا دروازے بند کرتے تھے، بچے گودا میں ڈر کو مرتے تھے۔ لڑکے کی ماں نے کہا، خالہ یہ تو دنیا ہے، ایسا ہوتا ہے، کوئی پاتا ہے کوئی کھوتا ہے، ایسے ویسوں کے دن بھی پھرتے ہیں، سر سے شاہوں کے تاج گرتے ہیں۔ سلیمان خطیب نے شاعری کی تمام اصناف، غزل، قطعات، رباعیات، نظمیں، حمد، نعت، قصیدہ، تمام پر طبع آزمائی کی۔ عموماً سلیمان خطیب کو صرف ایک مزاحیہ شاعر کے طور پر تسلیم کیا جاتا ہے، لیکن خطیب نے مزاحیہ شاعری کے ساتھ ساتھ سنجیدہ شاعری بھی کی ہے۔ سنجیدہ شاعری کے ذریعے بھی انہوں نے اپنا ہدف نہیں بدلا، اپنی شاعری کا مقصد نہیں بدلا۔ سلیمان خطیب کی سنجیدہ نظموں میں درد و کسک کے ساتھ ساتھ اور بھی ہمہ رنگ ہم کو نظر آتے ہیں۔ وہ کبھی شعراء کی مفلسی کا مظاہرہ کرتے ہیں، کا نقشہ کھینچتے ہیں، تو کبھی ایک غریب کلر کا، کبھی ایسے چند موضوعات اٹھاتے ہیں اپنی شاعری میں جو عام آدمی، غریب آدمی جس سے جج رہا ہوتا ہے۔ سلیمان خطیب کی شاعری میں میر کا رنگ، غالب کا تغزل اور علامہ اقبال کی فکر، میں سمجھتا ہوں تقریباً ہمارے
جو کلاسیکل شعراء ہیں ان تمام شعراء کا رنگ سلیمان خطیب کے نظموں میں کہیں نہ کہیں ہم کو دیکھنے کو ملتا ہے۔ میں یہاں 2-4 نظموں کا ذکر کروں گا۔ ان کی ایک نظم ہے روٹی۔ دیکھیے اس میں کیا درد ہے اور کیا کرب ہے ان اشعار میں۔ دنیا میں قتل عام ہے روٹی کے واسطے، شمشیر بے نیام ہے روٹی کے واسطے، یہ امن کے امین بھی گندم فروش ہیں، دنیا اسیر دام ہے روٹی کے واسطے، گھنگرو طواف کرتے ہیں روٹی کے واسطے، کوٹے کا اہتمام ہے روٹی کے واسطے، کوئی غریب دوڑ کے قدموں پہ گر پڑا، بندے کا کیا مقام ہے روٹی کے واسطے۔ سلیمان خطیب 26 دسمبر 1926 کو ضلع بیدر کے موضع چٹگپا میں پیدا ہوئے۔ آپ نے ابتدائی تعلیم کا آغاز رائچور سے کیا اور جامعہ نظامیہ سے منشی فاضل کی سند حاصل کی، پھر کولکتہ سے واٹر ورکس کی ٹریننگ حاصل کی۔ سال 1941 میں محکمہ آبرسانی میں ملازم ہوئے۔ 1977 میں ریٹائرڈ ہوئے اور 1978 کو راہی عدم ہوئے۔ سلیمان خطیب کا صرف ایک ہی مجموعہ کلام کیوڑے کا بند شائع ہوا ہے۔ اب تک اس کے 8 ایڈیشن شائع ہو چکے ہیں اور مختلف زبانوں میں اس کا ترجمہ بھی ہوا ہے۔ بیورو رپورٹ، ہند کرونیکل، گلبرگہ۔